असली ईमान ਨੂੰ ਘਰ ਵਾੜ ਹੀ देना। हाँ ये तो बहुत जबरदस्त काम करेंगी ये अगर आप जरूरी ये करना कर है। ये दिया। ना मैं आपको एक बात बताऊं, ये मैंने किसी दिन ना इन्होंने सरप्राइज दे देना। जहाँ तक बात करते हैं ना आप ईमान की और ईमान की, देखिए मैं उनका फैमिली मेंबर तो हूँ ना, मेरा उनके साथ लेन देन ना, मैं उनका फैमिली मेंबर मैं जब भी वादा की मेहरबानी उन्होंने बुला के मुझे इंटरव्यू मुझे करवा के बोलता मेरा तल्लुक है मुझसे। जहाँ तक बात ये है कि सब लोग मुझे कह रहे थे आप सुबह करा दें, आप सुबह करा दें, आप सुबह करा दें, लेकिन मेरी बात सुने भाई माशाल्लाह आप शऊर रखते हैं, समझ बूझ रखते हैं। मुझे एक इस चीज का ये जवाब दे, क्या आया मेरा बनता है फैमिली के मैटर से पूछना? अगर आपका फैमिली के मैटर में पढ़ना तो आया नहीं बनता पूछना, तो फिर आप मुझे क्यों दिया कि मैं आपको बताता हूँ उस जगह पे ना बंदे को बताना ईमान की कौन है। ईमान को मैंने कहा बेटे आप नहीं चले जाओ उधर लेके, नहीं जी वो डिटाइट है ईमान नहीं जी मैं नहीं जाना। मैंने देखिए ईमान जिसका नाम कहते हैं मेरी बात को सारा झूठ बोल दिया, मुझे लगता है झूठ बोल दिया। देखिए मेरी बात सुने, जो इंसान अपनी जंग को लड़ सकता है ना, तो मैं और आप किसी के लिए नहीं लड़ मानते ना बात। मुझे कई लोगों ने साथ देने सवाल किया आपसे बात किया, मैंने कहा देखिए एक होता है मान, अगर ये मुझे मान से बढ़ा करके आगे करती ईमान मैंने क्यों नहीं आगे ईमान मुझे आगे करती जब वो आगे नहीं आगे मैं पागल आप एक औरत होने के नाते मैं मुझे वीडियो वाली एक औरत होने के नाते मेरा एक औरत मान था, उसने यही कहा तो मेरा क्या काम बनता है, मेरा काम था आप एंड वाली मान। देखो मेरी बात सुनो, पहला कदम मुझे करना चाहिए, मुमिन की निशानी है पहला कदम बढ़ाएं, तो फिर अगर अल्लाह मुझे पार करता है, अल्लाह कहता है मैंने जिसका वादा किया है वो मिला कर मैं वसीला बना दूंगा। मेरी बात समझ सही बताओ। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे। जैसे कि आपको पता है कि आजकल हमारे पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर डाइवोर्स का कंटेंट ऐसे चल रहा है जैसे इंडियन स्टार प्लस का सोप चलता होता था। आज एक डाइवोर्स को इस तरह से खींचा जा रहा है, एक नोटिस हो गया, दूसरा नोटिस हो गया, तीसरा नोटिस हो गया। तीसरे नोटिस से पहले पहले ही रिकन्सिलिएशन होगी, लेकिन उसके दौरान इतना एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालना है, इतना कीचड़ उछालना है कि अल्लाह, एक दूसरे के पहचड़ उड़ा के रख देने और बाद में जो है वो एक दूसरे की सफाइयाँ देनी शुरू कर देते हैं। बेहतर है कि आप इस तरह के मामला यहाँ तक पहुँचाएं ही नहीं। लेकिन बात वही आ गई है कि पहले हाइप क्रिएट कर देनी होती है, लोगों में जलील कर देना होता है, फिर की करते एक साथ सामने आ जाना होता है। और मैं कहती हूँ आफरीन है इन लोगों पर, और क्या गट्स हैं इनके कि इतना एक दूसरे को जो है इंसल्ट करके, इतना ज़्यादा एक दूसरे का बेड़ा गर्क करके फिर एक दूसरे को जो है ना ये लोग फेस कर रहे होते हैं। अभी जैसे कि आप देख सकते हैं कि बहुत सारे डाइवोर्सेस के केसेस चल रहे हैं सोशल मीडिया पे। अल्लाह अपनी पनाह में रखे, हर बच्चे को, हर इंसान को अपने घर में खुश और आबाद रखे। लेकिन आज इस सोशल मीडिया ने ऐसी आग लगाई हुई है कि जिधर भी देखें आपको उसमें कोई ना कोई घर जलता हुआ नज़र ज़रूर आ रहा है, किसी ना किसी रेफरेंस से। कहीं औलाद और बीवियों, बहनों, बेटियों की इज़्ज़तें जो हैं वो दुनिया के सामने रख के पैसा कमाया जा रहा है, कहीं पर शादियों को, अपने रिश्तों को, अपने इंतहाई पर्सनल मोमेंट्स को लोगों के साथ शेयर करके जो है ना वो एक हाइप क्रिएट की जा रही है, अपने चैनल्स को जो है कंटेंट का ज़रिया बनाया हुआ है। अभी आप ऐसे ही देख लें तो ईमान और रजब का भी जो एक बना हुआ मामला सोशल मीडिया पर, वो आजकल सही ज़ेर बहस आया हुआ है। और इसमें जो एक फ्यूलिंग का काम किया है वो जो ये डॉक्टर रूबी है, पॉडकास्टर कह लें, जो भी कह लें, आई डोंट नो कि उनका क्या स्टेटस है, तो वो उन्होंने भी किया है। पहले उन्होंने रजब का पॉडकास्ट किया, फिर उसमें उन्होंने दावा किया, जैसे आपने स्टार्ट में भी क्लिप देखा, कि मैं ईमान को किसी दिन के घर ले आऊँगी, मैंने ये कर लेना है। लेकिन ऑल एंड सडन ये सारी सिचुएशन चेंज हुई और उनके बकौल उन्होंने कॉन्टैक्ट किया है, 2 घंटे बाद भी की है, लेकिन वो ऐसी बातें कर रही हैं जिन्होंने लोगों को सोचने पे मजबूर कर दिया है कि आखिर ईमान और रजब के दरमियान असल इशू है क्या। क्या बाकी दोनों के दरमियान इख्तलाफात इतने बड़े हैं, या फिर ये मामला सिर्फ ज़िद, गलतफहमी और एक दूसरे से पहल की तवक्का तक महदूद है। डॉक्टर रूबी ने ही ये चीज़ कही है कि उन्होंने ईमान को काफ़ी समझाने की कोशिश की थी कि वो अपने शोहर के घर वापस चली जाए। उनका कहना था कि उन्होंने ईमान को ये समझाया कि जिस घर में उसकी शादी हुई है वही अब उसका घर है, जबकि मेके का घर उसके लिए अपनी जगह अहम ज़रूर है, लेकिन अपनी मैरिड लाइफ को चलाने के लिए ससुराल के रिश्तों को भी कबूल करना पड़ता है। और यहाँ पर डॉक्टर रूबी ने ये चीज़ भी मेंशन की कि मैंने उसको बोला कि भाभियाँ जब भी आती हैं, ठीक है आपकी भाभी बहुत अच्छी होगी, भाई अभी बहुत अच्छा है, लेकिन आप उसको जो है ना बिल्कुल भी आगे कंपेयर नहीं कर सकते, कोई गारंटी नहीं दे सकते कि कल जो भाभी आएगी वो आपको बर्दाश्त करेगी या नहीं करेगी। यहाँ पर वही बात आ जाती है कि जो यहाँ पे लोग कह रहे हैं कि गज़ल जो है उसने इसकी ज़िंदगी ख़राब की है, घर में इंटरफेयर इतना था, वो तो चले फिर ससुराल से आती थी, आके उसने ये किया, तो ये तो बैठी हुई है यहाँ पर, तो क्या ये अपनी वालदा की लाइफ गुजारनी चाहती? मैं ये नहीं कह रही कि इसकी वालदा के साथ ज़्यादती नहीं हुई होगी या इसके साथ ज़्यादती नहीं हुई, लेकिन इंसान अपने वक्त और तजर्बे से, अपनी उम्र से सीखता है। आज जो ऑन ब्लेसिंग इनको कह रहा है, जो मामू होते हुए बाप बनने की कोशिश कर रहा है, क्या ये जस्टिफाइड चीज़ें हैं? बाप जो है उसको पैसे की लगन लगी हुई है, किसके लिए सब कुछ कर रहा है? वो जिसको फॉलो करता था उसका कोई हिसाब किताब रहा? तो क्या ज़रूरी है कि आप जो है वो हर चीज़ को पैसों के और चीज़ों के साथ लेकर चलें? शोरूम को अपडेट करना है, फिर जनाब मेरे उसके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, उसकी इन्वेस्टमेंट बहुत है, मूवी बना रहा है, ड्रीम हाउस बना रहा है, फार्म हाउस बना रहा है, करना की है जब आपकी अपनी औलाद ही आपके साथ नहीं है? अगर अकड़ का मसला है तो आज जो झुक जाएगा, यकीन करें कल वही अपनी औलाद की आंख में सुरखरू हो जाएगा, और जो नहीं झुकेगा वो कल औलाद, चाहे वो माँ होगी या बाप या फिर दोनों को ही जो है ना
وہ بالکل بھی رسپیکٹ نہیں کرے گا۔ اب یہاں پہ ڈاکٹر روبی کہہ رہی ہے کہ انہوں نے ایمان سے کہا کہ اگر وہ اس وقت کچھ صبر کر لے گی، حالات کو برداشت کر لے گی اور رشتے نبھانے کی کوشش کرے گی، تو پاسبل ہے کہ فیوچر میں اسی گھر میں اس کی عزت اور مقام مزید مضبوط ہو جائے، اور موسٹلی ہماری سوسائٹی میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن ایمان کا کہنا اس سے بالکل مختلف بتایا جا رہا ہے۔ ایمان کے مطابق 2 مرتبہ سسرال گئی وہاں، مگر اسے عزت اور مناسب بیہیویئر اس کے ساتھ نہیں ہوا جس کی وہ توقع کری تھی۔ اس کا کیا تھا کہ یہ جائے گی تو اس کو جو ہے وہ سر پہ بٹھا لیں گے اور اس کی آؤ بخت کریں گے۔ نہیں بھی ہوئی تھی تو کوئی بات نہیں تھی، آپ کا اپنا گھر تھا، وہاں مہمان تو نہیں تھی۔ مان لیا کہ وہاں پہ مسئلے ہوں گے، لیکن جہاں گرا لگ جاتی ہے وہاں پہ گرا کھولنے میں ٹائم لگ جاتا ہے۔ یعنی ایمان کی نظر میں ایشو یہ نہیں ہے کہ اسے واپس جانا چاہیے یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ جب وہ واپس جائے گی تو اس کے ساتھ بیہیویئر ان لوگوں کا کیسے ہوگا، اور کیا اس کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ حل ہوں گے۔ یہاں سے اس تنازع کا سب سے اہم پہلو سامنے آتا ہے۔ ڈاکٹر روبی کے مطابق ایمان سے ان کی تقریباً 2 گھنٹے فون پر بات ہوئی۔ انہوں نے اس کو قائل کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن ایمان اپنی بات پہ قائم رہی کہ وہ اس وقت تک واپس نہیں جائے گی جب تک رجب خود اسے لینے کے لیے نہیں آتے۔ دوسری طرف ڈاکٹر روبی کے بیان کے مطابق کہ رجب کا موقف یہ تھا کہ ایمان خود واپس آ جائے۔ یوں بظاہر دونوں طرف سے ایک سوال کھڑا ہو گیا کہ پہل کون کرے گا۔ رجب چاہتا ہے کہ ایمان واپس آئے، جبکہ ایمان چاہتی ہے کہ رجب اسے لینے، اور شاید یہی ضد اس رشتے کی درمیان سب سے بڑی رکاوٹ بن گئی ہے۔ ڈاکٹر روبی نے یہاں تک کہا کہ انہیں سمجھ نہیں آتا کہ اصل ایشو اتنا بڑا کیا ہے کہ دونوں اس معاملے پر اس حد تک پہنچ گئے ہیں۔ ان کے مطابق اگر دونوں میں سے کوئی ایک بھی ایک قدم آگے بڑھا دے، ضد چھوڑ دے اور رشتے کو بچانے کی کوشش کرے تو صورتحال بہتر ہو سکتی ہے۔ اور یہاں پر یہی بات ہے کہ یہ دونوں اپنی میں لگے ہوئے ہیں، اپنے چھوٹے سے بچے کا خیال نہیں کرے۔ لیکن یہاں پہ ڈاکٹر روبی نے ایمان کے بارے میں بہت سخت الفاظ بھی استعمال کیے۔ انہوں نے اپنی بات کے درمیان یہ بھی کہا کہ ایمان انتہائی ضدی جو ہے نا ثابت ہو رہی ہے، اور یہ بھی کہا کہ ایمان جو ہے نا وہ جھوٹ بھی بولتی ہے، وہ سچ نہیں بولتی۔ ظاہر ہے یہ ڈیفینیٹلی یہ میرا نہیں، یہ ڈاکٹر روبی کا اپنا پرسنل آبزرویشن ہے اور ان کا اپنا موقف ہے، اور اس دعوے کی میں تو تصدیق نہیں کر سکتی۔ ظاہر ہے ان کی بات ہوئی ہے تو وہی کر سکتی ہیں۔ یہاں پر نا ڈاکٹر روبی نے اپنی جو شیئر کی ہیں چیزیں، ان میں یہ بھی ہے کہ ان کی اپنی زندگی جو ہے نا وہ بہت مشکلوں سے، شادی شدہ جو زندگی تھی اس میں بہت ساری انہوں نے بھی سیکریفائسز کیے، قربانیاں دی۔ اور بیسیکلی عورت کے لیے جو ہے نا یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ معاملہ فہمی رکھے، کیونکہ مرد جو ہے نا وہ معاملہ فہم نہیں ہوتا، وہ اڑے دے تو اس کو ہٹانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو موسٹلی ہمارے معاشرے میں، اور مطلب آل ان آل بھی دیکھیں تو عورت ہی جو ہے نا بیسیکلی چیزوں کو لے کر چل رہی ہوتی ہے، چلانا، نبھانا، سنبھالنا، بیسیکلی یہ عورت کے ہی وصف میں آتا ہے، عورت کی ہی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں۔ لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ عورت کی قربانی، برداشت اور سمجھداری اپنی جگہ پہ، کیا مرد کی رسپانسبلٹی نہیں بنتی بالکل بنتی ہے۔ صرف اتنا سا ہے کہ تھوڑا سا نا ایک دوسرے کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب ایک دوسرے کو آپ سمجھ جاتے ہیں تو گیو اینڈ ٹیک پہ بھی بات آ جاتی ہے۔ موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ ہماری سوسائٹی، کیا دنیا میں آپ کہیں چلے جائیں، عورت کہیں نہ کہیں جو ہے نا وہ ایک ہاتھ ڈاؤن رہتی ہے، کیونکہ جہاں عورت بھی ضد پر آ جاتی ہے وہاں پہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ مرد چاہے یہاں پر ہو یا دنیا میں کہیں پر ہو، وہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ جناب میں مرد ہوں، میں ہسبینڈ ہوں، وہ اپنی جو ہے نا وہ کرنا چاہتا ہے، تو صرف اس کو ایک ہی چیز پہ عورت کر سکتی ہے، اگر اس کو پیار سے مولڈ کر کے جو ہے نا وہ چیزیں لے کر ساتھ میں چلے۔ اور یہ ایک حقیقت ہے، چاہے کوئی اس کو مانے یا نہ مانے۔ ان کو تو ٹائم ہی بہت کم ملا ہے کہ ایک ساتھ گزارتے، تو یہاں پر جو ہے کہیں نہ کہیں ایمان کی غلطی زیادہ بنتی ہے۔ جو اس کا جنون ایشو تھا اس پہ تو اس نے اس کو رجب کو معاف کر دیا تھا، اور ایک ایسی چیز کو لے کر بیٹھی ہوئی ہے کہ میں گئی تو وہاں میرے لیے پھول نہیں بچھایا گیا، مجھے پیار نہیں کیا گیا، مجھے اٹھایا نہیں گیا، مجھے بٹھایا نہیں گیا۔ اس کو یہ دیکھنا چاہیے وہ اس کا اپنا گھر تھا، اس کو وہاں پر جا کے کسی کی طرح سے پروٹوکول کی کیا ضرورت تھی۔ اب ساری بات یہ ہے کہ ایمان کو سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ بھائی اور والدین ہمیشہ جو ہے نا وہ اس کے ساتھ نہیں رہ سکتے، اور ان فیوچر بھی ہر بندے کی اپنی پریفرنسز اور رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں اور ہوں گی، اور یہی بات آن کے ساتھ بھی ہوگی۔ آج جو باپ بن کے پیار دینے کی کوشش کر رہا ہے، کیا ضروری ہے کہ کل بھی ایسا ہو سکتا ہے ان کے ماموں نے ان کو اتنا پیار دیا ہو، کیا آن جو ہے وہ اس چیز کو جسٹیفائی کر سکے گا؟ کیا اس کی گارنٹی ہے کہ جو رجب اپنے بیٹے کے لیے کر سکتا ہے وہ آن بھی کبھی کر سکے گا؟ تو یہاں پر صرف اتنا ہے کہ سوشل میڈیا پر نا موسٹلی یہ جو میرڈ کپلز کے پرابلمز ہیں نا، ان کو انتہائی سینسیشن کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ ایک فریق کی بات سن کر لوگ دوسرے کو جو ہے نا ہمیشہ غلط قرار دے دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایمان اور رجب کے درمیان اصل اختلافات ہیں کیا، ان کی مکمل ڈیٹیل صرف یہی دونوں بہتر جان سکتے ہیں، کیونکہ ڈرامے بازی چل رہی ہے، کوئی ایک کچھ کر رہا ہے، کوئی دوسرا کچھ کر رہا ہے، کہیں پر جو ہے وہ کوئی RTS میں پہنچا ہوا ہے، کوئی وہ اس بندے کے بھائیوں سے اب ایمان بات کر رہی ہے، جن دوستوں پہ اس کو اعتراض تھا ان کے ساتھ وہ جو ہے وہ اس طرح سے بات کر رہی ہے جیسے کبھی کچھ ہوا ہی نہیں تھا، ان کے ہاتھوں سے چیزیں لے دے کے لوگوں کو دے رہی ہے۔ تو کیا ہے یہ؟ مطلب آدھا تیتر آدھا بٹیر کیا ہوا ہے، اس طرح سے جو ہے اپنی ورتھ بھی ڈاؤن کرنے والی بات ہوتی ہے، اور انہوں نے خود اپنے آپ کو ڈی ویلیو کیا ہے یہ چینلز کے چکر میں، سوشل میڈیا کے چکر میں۔ اور بات ساری اتنی سی ہے کہ شادی صرف دو افراد کا نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ایک ریلیشن شپ بن جاتا ہے، اور ایسے رشتے کو کامیاب رکھنے کے لیے محبت کے ساتھ
رسپیکٹ، گفتگو، ٹرسٹ اور میوچل انڈرسٹینڈنگ کی بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ لہٰذا ایمان اور رجب کے معاملے میں بھی شاید سب سے بہتر راستہ یہی کہ دونوں ایک دوسرے کی بات سنیں، اپنی غلطیوں کو ایکسیپٹ کریں اور فیصلہ ایموشنز یا سوشل میڈیا کے پریشر میں نہیں بلکہ سینسیبلٹی کے ساتھ کریں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے صلح کی طرف جاتا ہے یا باقی ایمان اور رجب کے رشتے کا اختتام طلاق پر ہوتا ہے، لیکن جتنا یہ گند پھیل چکا ہے، جتنا یہ رائتہ پھیل چکا ہے، عجیب سے ہی حال بنا ہوا ہے۔ حال دو کہ یہاں پر اسی سوشل میڈیا پہ روزانہ لے دے مار 4:30 ہو رہی ہوتی ہے، پھر جو ہے دوسرے دن کہتے ہیں جی ہم سب ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو نیکی کی ہدایت دے اور اپنے بیٹے کا سب سے پہلے سوچیں، بجائے یہ کہ اپنی میں کے پیچھے چلتے رہے 4 پیسے کمانے کے چکر میں۔ پتہ نہیں اگلے 4 منٹ بھی ہمارے پاس ہیں کہ نہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ڈیسنسی کے ساتھ بتائیے گا۔ آپ کو اگر میری بات کوئی بری لگی ہے تو معذرت، لیکن جو چیز سامنے نظر آ رہی ہے اس کے اکارڈنگ اس سے زیادہ ریئلسٹک کوئی ریویو ہو نہیں سکتا تھا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔